السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں اپنے یوٹیوب نعمت چینل پر آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں. امید ہے انشاءاللہ عزوجل آپ سب حضرات بخیر ہوں گے. آج میں ایک ایسا زود اثر عمل لے کر آپ کی بارگاہ محبت میں حاضر ہوں جو بڑے بڑے عاملوں کے سینے کا راز رہا ہے. اس عمل کی جتنی بھی تعریف کی جائے وہ کم ہے. یہ عمل دفع نحوس سیارگاں ورجات عمل کے نام سے بھی جانا جاتا ہے. اس عمل کی برکت سے ستارہ کی نحوست ہو یا کسی عمل کی رجعت ہو یا کسی خارجی سبب سے بدن پر خراب اثر ہو, جنون کا مرض ہو, حتیٰ کہ دماغ خراب ہو گیا ہو, ہسٹیریا یا ہائپر ٹینشن کے دورے پڑتے ہوں, یا دیوانگی کے اثرات کا اندیشہ ہو, کسی وظیفہ یا اسم کی رجعت ہو, کالا جادو سفلی سحر کا اثر ہو, یا کسی ایسے مرض میں مبتلا ہو جس کے بارے میں پتہ نہ چل پا رہا ہو کہ کیا تکلیف ہے, کیا بیماری ہے, کیا مرض ہے, تو اس مریض اور اس کی والدہ کے نام کا عدد نکال کر اور جس وجہ سے تکلیف ہو, یعنی اگر بیماری ہے تو بیماری کا عدد شامل کریں, اگر جادو ٹونا اثر اعصابی خلل یا سحر کا اثر ہو تو اس کا عدد شامل کریں, یا کسی عمل کی رجعت ہے تو اس کے اندر شامل کریں, اور مریض کا جو ستارہ ہے اس دن سے پڑھنا شروع کریں تو اچھا ہے. تو مریض اور مریض کی والدہ اور جو ستارہ ہے اس کے عدد نکال کر اتنی تعداد میں پڑھیں, اور مریض کا جو ستارہ ہے اس دن سے پڑھنا شروع کریں تو بہتر ہے, اور 9 دن تک متواتر پڑھیں, اور پڑھتے وقت جو بخور جلایا جائے گا وہ تل گھی اور کافور کا ہو تو بہتر ہے. اگر مریض کی حالت اس قابل نہ ہو کہ وہ خود پڑھ سکے تو کسی عامل سے پانی پر دم کروا کر پلائیں. اگر خود اپنے لیے پڑھ رہے ہیں تو صرف پڑھ لینا ہی کافی ہے. ہاں اگر پڑھنے کے بعد دونوں ہاتھوں پر اس طرح سے دم کر کے پورے بدن پر پھیر لیں تو اور اچھا ہے. اب آپ میرے ساتھ اس دعا کو پڑھتے جائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا اللہ یا اللہ, یا رحمان یا رحمان, یا رحیم یا رحیم, یا ناصر یا ناصر, یا علی یا علی, یا عظیم یا عظیم, یا جلیل یا جلیل, یا متکبر یا متکبر, یا مالک یوم الدین یا مالک یوم الدین, انی نستعینک انی نستعینک, احفظنی احفظنی, من نحوسۃ الذ من نحوسۃ الذ, زہلی زہلی, والمشتری والمشتری, والمریخی والمریخی, والشمس والشمس, والزہرتی والزہرتی, والعطاردی والعطاردی, والقمری والقمری, والرأس والرأس, والذنب والذنب, من بریعتی من بریعتی, اجمعین اجمعین, ومن نحوستي ومن نحوستي, جميعي جميعي, دعوه الاسماء دعوه الاسماء, ومن اختلاف ومن اختلاف الاعضاء اعضاء, ومن نحوستي ومن نحوستي, سحري سحري, ومن شر ومن شر الاشراري اشراري, ومن شر ومن شر الكفاري كفاري, ومن شرش ومن شرش شياطيني شياطيني, بحق بحق, كاف ها يا عين صاد كاف ها يا عين صاد, حاميم عين سين قاف حاميم عين سين قاف, وبحق وبحق, يا الله يا الله, يا حميد يا حميد, يا أحد يا أحد, لم يلد لم يلد, ولم يولد ولم يولد, ولم يكن له ولم يكن له كفوا أحد. اس دعا کو آپ یاد کر لیں یا روزانہ سنتے رہیں, انشاءاللہ عز و جل یاد ہو جائے گی. اسی طرح کے بہترین معلوماتی کارآمد باتیں سننے اور دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب نعمت چینل کو سبسکرائب لائک اور شیئر کریں تاکہ سب سے پہلے ویڈیو آپ دیکھ سکیں. شکریہ.